أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وورث داود سليمان قال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں نے دو چار دن پہلے آپ سے کہا تھا کہ رمضان کی 10 راتیں ہو چکی ہیں، لیکن آج مجھے کہنا پڑتا ہے کہ یہ 20ویں رات اور اس کے بعد ہم تیسرے عشرے میں داخل ہو رہے ہیں، جو یہ رمضان کا حاصل ہے اور رمضان کا یہ سنس. یہ عشرہ جب آتا تو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاری بہت بڑھ جاتی. صحیح حدیثوں میں آتا ہے احیا لیلہ، راتیں جاگتے آپ، ایقظ اہلہ، گھر والوں کو جگاتے، اور شد میزرہ، کمر کس لیتے تھے. یعنی آدمی کو جب محنت کرنا ہوتا ہے تو کس کے وہ کمر میں باندھ لیتا ہے. تو یہ سب کرتے تھے آپ آخری عشرے میں، حالانکہ آپ کو بتایا گیا کہ آپ کے پچھلے اگلے کچھ بھی اگر غلطیاں ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، لیکن پھر بھی آپ کا یہ اہتمام صرف امت کو سبق سکھانے کے لیے ہے، امت کو تعلیم دینے کے لیے ہے کہ ان راتوں میں ہمیں غفلت کی زندگی بسر نہیں کرنا چاہیے. تو اعتکاف میں بیٹھنے والے کل سے اعتکاف میں بیٹھیں گے. میں نے بتایا کہ اعتکاف بڑی نازک اور لطیف عبادت ہے. اعتکاف میں بیٹھنے والے بڑی قربانی دیتے ہیں کہ دنیا سے کٹ کر، گھر والوں سے ہٹ کر، یا اللہ تعالیٰ سے جڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مناجات کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے. تو ایسا یہ کام کرتے ہیں. اب ان کو بہت کام کرنا ہے. یہ دعائیں کریں گے، اپنے لیے دعا کریں گے، اپنے گھر والوں کے لیے دعا کریں گے، اپنے خاندان کے لیے. لیکن میں گزارش کرتا ہوں کہ مسجد کے سارے مصلیوں کے لیے، بلکہ دنیا کے تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریں، کیونکہ آج مسلمانوں کے حالات بہت نازک ہیں اور پریشان کن ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی ہماری مدد نہیں کر سکتا. اور پھر شب قدر کی دعا پوچھا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہ دعا کیا پڑھوں میں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتائی. کوئی لمبی چوڑی دعا نہیں جسے آپ کتاب میں یا کاغذ میں لکھ کر یاد کریں یا پڑھتے رہیں کاغذ دیکھ دیں. آپ نے فرمایا بس یہ دعا کرو عائشہ، اللہم انک عفون تحب العفو فاعف عنی. تین ہی جملے ہیں، دیکھیں. اللہم انک عفون، اے اللہ تو سراپا معافی ہے. تحب العفو، تو معافی کو پسند کرتا ہے، خود بھی معاف کرنا پسند کرتا ہے، اور تیرے بندوں کو بھی تو حکم دیتا ہے کہ معاف کرو، معاف کرو، غلطیوں کو معاف کرو، تو میرے گناہوں کو تو معاف فرما. یہ دعا سکھائی، یہی دعا پڑھتے رہنا چاہیے. اب پوچھنے والے یہ پوچھ سکتے ہیں، سوچنے والے یہ سوچ سکتے ہیں کہ اس دعا کے اندر ہماری صحت کہاں ہے، ہماری ترقی کہاں ہے، ہماری کامیابی کہاں ہے، اور ہماری جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ سب کہاں ہے، یہ پوچھ سکتے ہیں. تو اس دعا کے اندر وہ سب داخل ہے. اگر اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو، اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے، تو دنیا کی ہر نعمت اور دولت ہمیں ملے گی. اور اگر اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے، تو پھر دیکھیے دنیا مل کر ہمیں کچھ بھی دینا چاہے گی، کرنا چاہے گی، کر نہیں سکتی. فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرنا چاہتا ہے تو تم کتنے ہی کمزور ہو، بے سر و سامان رہو، لیکن تم پر کوئی غالب نہیں آئے گا. وہیں یخذلکم، اور اگر اللہ تعالیٰ تم کو مدد نہیں کرنا چاہتا، تم کو ذلیل کرنا چاہتا ہے، تو تمہیں دنیا کی سپر طاقتیں کچھ بھی تمہارا نہیں کر سکتیں، اللہ تعالیٰ نے کہا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کو راضی کریں، اللہ کو خوش کریں، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، تو اس سے بڑی دولت اور اس سے بڑی نعمت کچھ بھی نہیں. اس کے بعد سب کچھ ملے گا. صحابہ کرام کی زندگیوں کو آپ جانتے ہیں، کیسے تھے، کیا تھے وہ، تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہی بتایا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ فرمایا. اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور اللہ تعالیٰ سے وہ راضی ہو گئے فرمایا. اس کے بعد کیا کیا ملا صحابہ، بے شمار دولتیں ملی صحابہ کو، خزانے ملے، حکومتیں ملی، سب کچھ ملا، حالانکہ ان کی زندگیاں کیسی تھیں. سارے صحابہ کو چھوڑ دیجئے، یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے لیجئے، غربت میں سب سے زیادہ انہی کا نام آتا ہے، فقر و فاقہ میں
ان کے بال بچے کچھ بھی نہیں تھے بلکہ یہ اپنی غربت کی وجہ سے شادی سے بھاگنا چاہ بھاگ رہے تھے اور انہوں نے مسئلے پوچھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ نامرد کیسے بن جائے, یہ سب انہوں نے پوچھا. مسجد نبوی میں ہمیشہ رہتے تھے, کبھی بھوک اور فخر و فاقے کی وجہ سے دورے پڑتے تھے ان کے, لوگ سمجھتے تھے کہ ان کو مرغی کا دورہ پڑ گیا ہے, فٹ ہیں آ رہے ہیں, ان کو ایسا سمجھتے تھے. لیکن وہی ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ جب اسلام ترقی کیا اور مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بارش شروع ہوئی تو میں سب سے قیمتی کپڑا جو کتان تھا اس وقت, کہتے ہیں اس سے میں ناک پہنچتا تھا, اس میں بلغم میں تھوکتا تھا اپنا, ایسا انہوں نے کہا, اتنی حیثیت ان کی ہوگی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر ہم سے راضی ہو جائے, خوش ہو جائے تو یہ بس ہے, سب چیزیں ہم کو اس کے بعد ملیں گی. لیکن ہمیں یہاں کئی چیزیں لمبی فہرست بنا کر مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, یہ پانچ راتیں ہیں, بڑی قدر کی راتیں ہیں, بڑی قیمتی راتیں ہیں, تو ان میں جتنا ہم مانگ سکتے ہیں مانگیں اللہ تعالیٰ سے, اور جو بھی آپ اپنی ضرورت رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں. لیکن ایک ہی بات جو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے فرمائی, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, اگر کسی کو یاد نہیں ہے, مجھے سمجھتا ہوں سب کو یاد ہوگا, چھوٹی دعا ہے, تو لکھ کر یاد کر لیں, اور اسی دعا کو جتنی بار ہو سکتا ہے افطار کے بعد سے شروع کر دیں. جب بھی فارغ ہوتے ہیں, موقع ملتا ہے, آپ اس دعا کو پڑھتے رہیں, سحری تک, صبح کی نماز تک پڑھتے رہیں. اگر ہمیں اللہ تعالیٰ کی معافی مل جائے, اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے, تو سمجھ لیجیے دنیا مل گئی, آخرت مل گئی, سب مل گیا ہمیں. اور یہ نہ ملے اور ساری دنیا بھی ہمیں مل جائے تو ہمارے وہ کام کی نہیں. تو یہ کل سے یہ تاخرات شروع ہوتی ہے, اعتکاف میں بیٹھنے والے افطار کے وقت کے بعد سے بیٹھ سکتے ہیں. تو آج کی تراویح میں آپ نے تین صورتیں سنی ہیں. اردو میں ان کا نام سنیں گے تو آپ ہنسیں گے, خصوصاً دو صورتوں کا. پہلی صورت جو آپ نے پڑھی اس کا نام نمل ہے, نمل کا معنی چونٹی. اس کے بعد دوسری صورت قصص ہے, قصص کا معنی تو قصہ بیان کرنا ہے. اور تیسری صورت جو آپ نے سنی تراویح میں اس کا نام عنکبوت ہے, عنکبوت کا معنی مکڑی. تو آپ نے چونٹی کو بھی آپ سنا, مکڑی کو بھی آپ نے سنا. اللہ تعالیٰ ان سے کیا حکمت نکال کر بتاتا ہے انسانوں کو, یہ الگ بات ہے, یہ آپ سنیں گے. تو یہ تین صورتیں آج کی تراویح میں پڑھی گئیں. سورہ نمل میں پوری صورت کا خلاصہ میں آپ کو چند لفظوں میں اگر بتانا چاہوں تو یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ شکر گزار بندوں کو بہت پسند کرتا ہے. کچھ بھی ملے آپ, میں یہ بھی کہوں گا اگر آپ کو کچھ بھی نہیں ملتا ہے تو آپ اسی پر شکریہ ادا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا اور مسلمان بنایا. یہ کتنی بڑی بات ہے. اگر انسان نہیں بناتا, اللہ تعالیٰ کچھ بھی بنا دیتا تو ہماری حقیقت کیا ہوتی, ہماری حیثیت کیا ہوتی؟ شیر بھی اگر بنا دیتا, ہاتھی بھی اگر بنا دیتا تو کیا ہم بڑے ہو جاتے؟ شیر کو بھی انسان نچاتا ہے, ہاتھی سے بھی بھیک منگواتا ہے انسان. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا, یہ سب سے بڑا اس کا احسان. اس کے بعد اس سے بڑا احسان مسلمان بنایا. اگر ہم مسلمان نہ ہوتے تو اس سر کی قیمت نہیں جانتے, کہاں کہاں جھکاتے یہ سر, آپ سوچ لیجئے کس کس کو ہم خدا مانتے. گائے کو بھی خدا مانتے, سانپ کو بھی مانتے, ہر پتھر کو خدا مانتے, ہر درخت کو خدا مانتے, کس کس کو مانتے, ہزاروں, ہر کنکر کو شنکر مانتے. یہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان. تو اگر کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس تو یہ کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا اور مسلمان بنایا. تو اللہ تعالیٰ کو شکر بہت پسند ہے. جو بھی ہے ہمارے پاس وہ دیکھ کر ہمیں شکر بجا لانا چاہیے. کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کیا دیا, کیا ہے ہمارے پاس, ایسے نہیں سوچنا چاہیے. تو دو واقعے اللہ تعالیٰ دو صورتوں میں بتاتا ہے. سورہ نمل میں واقعہ سلیمان علیہ السلام کا واقعہ ہے. سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے. داؤد علیہ السلام کو سمجھ لیجئے لاہور کے لوہار کے بیٹے تھے. لوہار جانتے ہیں آپ, بلیک اسمتھ, اس کے بیٹے تھے سلیمان. اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو نوازا, بہت نوازا. ہر چیز پر آدمی جب کوئی چیز ملتی ہے تو مغرور ہو جاتا ہے, لیکن سلیمان علیہ السلام کو جب بھی کوئی انعام ملتا ہے, بڑے سے بڑا انعام ملا ان کو, ان کا سر جھک جاتا ہے. کہتے ہیں ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر ومن شکر فانما یشکر لنفسہ. پوری دعا, یعنی ان کے الفاظ اللہ تعالیٰ نقل کرتا ہے کہ جب بھی ان کو کوئی چیز ملتی, اور معمولی چیز نہیں ملی ان کو, بہت بڑی بڑی چیز کسی بھی انسان کو ملتی تو مغرور ہو جاتا. وہ سارے, ان کی حکومت ہواؤں پر تھی, ان کی حکومت پرندوں پر تھی,
ان کی حکومت جنات پر تھی، یہ سب کچھ تھا۔ ایک ایک چیز کو وہ دیکھتے تو ان کا سر جھک جاتا، آدمی کو کوئی چیز ملتی ہے تو اس کا سر اونچا ہوتا ہے، سینہ پھول جاتا ہے۔ لیکن سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، میرا کوئی ہنر نہیں ہے، ھذا من فضل ربی، اور یہ سب امتحان ہے۔ کہتے ہیں ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر، اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ میں اس کا شکر گزار بندہ بننا چاہتا ہوں یا نافرمان بننا چاہتا ہوں۔ ومن شکر فانما یشکر لنفسه، اور جو شکر وجہ لاتا ہے اسی کا فائدہ ہے۔ ومن کفر، اور جو ناشکری کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو اس کے شکر کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنا نقصان کرتا ہے، وہ اپنی قبر خود اپنے ہاتھ سے کھودتا ہے۔ تو ان کی ادا اس قدر پسند آئی اللہ تعالیٰ کو، تو میں نے جو فہرست آپ کو بتائی ان کی حکومت سب پر تھی، چرند پر، پرند پر، جن پر، چیونٹی پر، سب پر ان کی حکومت کی، کیا کچھ اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا اور دیتا گیا ان کو۔ یہ ایک واقعہ ذہن میں رکھ لیجیے، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ اس کے بعد جو دوسری سورت سورہ قصص آپ نے پڑھی، اس میں ایک ناشکر بندے کا قصہ ہے، ناشکرہ بندہ، اس کا نام آپ جانتے ہیں قارون۔ اس کا نام قارون، کے خزانے کے بارے میں کتنا تھا آپ اندازہ لگانے کے لیے قرآن یہ کہتا ہے ان مفاتیحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ، کہتا ہے اس کے خزانوں کی جو چابیاں تھیں ایک طاقتور جماعت اٹھا نہیں سکتی تھی، چابی اتنی چابیاں تھیں کہ ایک طاقتور جماعت اسے اٹھا نہیں سکتی تھی۔ تو اتنا خزانہ اس کے پاس تھا، قارون کا خزانہ بہت مشہور ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے رشتہ دار تھا، یہ بھانجا تھا بتاتے ہیں لوگ، بہرحال بتاتے ہیں مفسرین بتاتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بہت دیا ہے، تم اللہ تعالیٰ کے بندوں کی مدد کرو گا۔ قارون کے اندر بہت برائیاں تھیں، اللہ تعالیٰ اسے مہلت دیتا تھا، ڈھیل دیتا تھا اور اسے معاف کرتا تھا، لیکن جب موسیٰ نے اس سے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بہت دیا ہے، تو قارون نے کہا اللہ نے دیا، میں نے کمایا ہے، انما اوتیتہ علی علم عندی، کہا قرآن کے الفاظ، انما اوتیتہ علی علم عندی، اللہ نے نہیں دیا، میں اپنے علم سے، اپنے ہنر سے، اپنی محنت سے کمایا ہوں۔ یہ کیا کہتے ہیں آپ اللہ نے دیا؟ یہ بات ناشکری کی، یہی بات ہے ناشکری، یہی چیز اللہ کو ناپسند ہوتی ہے۔ تو میں دونوں قصے ملا کر آپ کو بتایا کہ سلیمان ہر چیز کو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے دیا، اللہ نے دیا، اور اس نے کہا اللہ نے نہیں دیا، میں نے کمایا۔ تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات اتنی بری لگی کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر لیا کہ اسے عبرتناک سزا دینا چاہیے۔ مناسب دن کا انتظار ہو رہا تھا، قرآن کے الفاظ ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، میری طرف سے نہیں بتا رہا ہوں۔ فخرج علی قومہ فی زینتہ، اس کا ایک برتھ ڈے کا یہ تھا، جشن تھا بہت بڑا، پورا شہر جمع ہوتا تھا اس روز۔ وہ اپنے محل کے سب سے اوپری علاقے میں بالکونی کے پاس آ کے بیٹھتا تھا سج دھج کر۔ قرآن کہتا ہے فخرج علی قومہ فی زینتہ، کہتا ہے جو کچھ اس کے پاس تھا پہن کر سج دھج کر وہ آ کے اوپر بیٹھا ہے، تمام لوگوں کو درشن دینے کے لیے بیٹھا ہوا ہے۔ دیکھنے والے حیران ہیں، اش کرتے ہیں، نصیبہ ہونا تو ایسا ہونا چاہیے، قسمت ہونی تو ایسی ہونی چاہیے، یہ دنیا دار لوگ کہتے ہیں، کیا چیز ہے اس کے پاس، کیا کچھ ہے اس کے پاس، کیسی دنیا ہے۔ لیکن یہاں بھی دیندار لوگ کہتے ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ کا امتحان ہے، اللہ، یہ لوگوں میں باتیں ہو رہی ہیں آپس میں، سب دیکھ رہے ہیں، سب کی نظریں قارون کے اوپر ہیں۔ تو دیکھتے دیکھتے لوگوں نے کیا دیکھا، فخرج علی قومہ فی زینتہ، لمبی بات ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کے محل کے ساتھ دھنسانا شروع کیا۔ سارے لوگ کی نظر ہے، اس کا محل بھی نیچے جا رہا ہے اور قارون بھی نیچے جا رہا ہے، اور کوئی بھی شخص آگے نہیں بڑھا۔ یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اتنا بڑا آدمی مر رہا ہے، دب رہا ہے، دھنس رہا ہے، یہ ایک بھی آدمی، کیونکہ اس نے کسی پر احسان نہیں کیا تھا، کسی کی اس نے مدد نہیں کی، اس لیے کسی بھی، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کی مدد کر سکتا تو میں کرتا، لیکن میں کیوں کروں گا، یہ میرا بھی نافرمان اور ناشکرا تھا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ تو جو لوگ پانچ منٹ پہلے یا دو منٹ پہلے قارون کے نصیبے پر رش کرتے تھے، توبہ کرنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچا لیا، اگر اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ سب کچھ دیتا تو ہمارا بھی یہی انجام ہوتا۔ واصبح الذین تمنوا مکانہ باللمس یقولون ویک ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ بچا لیا ہمیں، یہ سب نہیں دیا، اور اس امتحان سے اور اس عبرتناک سزا سے ہمیں اللہ تعالیٰ بچا لیا۔ یہ دو واقعے میں نے ملا کر بتائے، سلیمان کا واقعہ سورہ نمل میں ہے اور قارون کا واقعہ سورہ قصص میں ہے۔ سورہ قصص کے بارے میں ایک بات میں بتا کر بات ختم کر دیتا ہوں۔ سورہ قصص بڑی سورت ہے، یہ کب نازل ہوئی آپ دیکھ لیجئے، میں نے اس سے پہلے دو تین مرتبہ ہجرت کے بارے میں آپ سے بتایا ہے۔ ہجرت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی،
किन हालात में हिजरत फरमाई, लोगों ने आपको कितना सताया, कितना परेशान किया, मारा पीटा, लहू लुहान किया, जलील किया, अपनी नज़र में जलील किया, लेकिन इन सब चीज़ों से आप ऊँचे होते रहे। जब इनसे उम्मीद ख़त्म हो गई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई। ये हिजरत कब थी, ये तारीख भी मैंने आपको बताया, 13 सितंबर, 13 सितंबर को यह हिजरत, 622 सन, 13 सितंबर को। और मदीना कब पहुँचे आप, दिन का आप हिसाब कर लीजिए, 27 सितंबर को पहुँचे। आज मक्के से मदीना जाने वाले कितनी देर में पहुँचते हैं ये देख लीजिए आप, 13 सितंबर को निकले, 27 सितंबर को पहुँचे, कितने दिन और कैसे, चलकर डरते डरते, क्योंकि सारे लोग आपकी तलाश में। इनाम का ऐलान कर दिया गया है, जो आपको जिंदा या मुर्दा लाएगा उसे 100 ऊँट दिए जाएंगे, तो सब लोग तलाश कर रहे हैं, तो आप छुप छुप कर डरते डरते जा रहे हैं। तो इतने दिन आपको लगे। अब आपके दिल में तरह तरह के वसवसे हैं। मक्के के लोग आपको अच्छी तरह जानते थे, बड़ा ऊंचा ख़ानदान था आपका, बड़ी हैसियत थी ख़ानदान, कुरैश का ख़ानदान या मक्के के लोगों का, सरदारों का ख़ानदान था, वहाँ थे आप, और आपकी ज़िंदगी ऐसी थी, आईने की तरह साफ थी, आपने किसी को गाली नहीं दी, आपने किसी का बुरा नहीं चाहा, और आपने किसी के साथ खयानत नहीं की, आपने कभी झूठ नहीं, कुछ भी नहीं। लोग आपके पास अपनी अमानतें लाकर रखते थे, अपनी मुश्किलों में, अपने लड़ाई झगड़ों में आपको हकम बना कर रखते थे, और कोई भी बात होती तो आपको सब सादिक कहते थे, ये सब कुछ था। लेकिन यहाँ मक्के वालों ने आपकी दावत को कबूल नहीं किया, तब आपके दिल में ये अंदेशा पैदा होता है कि अब मैं मदीना जा रहा हूँ, नए लोग हैं, नया शहर है, नया माहौल है, लोग मुझे जानते नहीं, वहाँ मेरे साथ ये क्या सलूक करेंगे, मैं कामयाब हो सकूँगा नहीं, इस बेशुमार अंदेशे हैं। अब इन तमाम अंदेशों को दूर करने के लिए ये सूरत जो सूरह क़सस है, हिजरत के रास्ते में नाज़िल हुई। इसमें अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम का क़िस्सा बताता है। आपको क्या है, आप शान से पैदा हुए, शान से जिए, सारे लोगों ने आपकी इज्जत की और सारे लोगों ने आपको सर और आँखों पर बिठाया, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को देखिए, पैदा होने से पहले उनके सर पर तलवार लटक रही थी, पैदा होंगे तो उनको कत्ल कर दिया जाएगा, इस तरह ऐलान था उनका। इस हालत में वो पैदा हुए, और पैदा होने के बाद उनकी परवरिश कहाँ हुई, उनको दरियाए नील में बहा दिया गया, फिर वहाँ रहे, यहाँ रहे, फिर उन पर कत्ल का एक इल्ज़ाम आया और सब लोग उनको तलाश कर रहे थे एक कातिल की हैसियत से, तो उनको घर छोड़ना पड़ा, वतन छोड़ना पड़ा, कहाँ कहाँ उनको जाना पड़ा, 10 साल तक शुएब अलैहिस्सलाम की बकरियाँ चराना पड़ा उनको, क्या कुछ करना पड़ा, लेकिन कामयाबी मूसा अलैहिस्सलाम की हुई और उनके दुश्मन बुरी तरह नाकाम हुए, जलील हुए, दरिया में गर्क कर दिए गए। तो अल्लाह ताला का ये कानून है बताया कि अपने नेक बंदे जो उसकी राह में कोशिश करते हैं उनको कामयाबी देता है, लेकिन कई इम्तिहानों से गुजार कर। ये पूरा वाक़या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत के रास्ते में सुनाया जा रहा है। यही है सूरह क़सस, सूरह क़सस की तालीम यही है। मूसा अलैहिस्सलाम, एक इबरत की बात भी सुन लीजिए, मूसा अलैहिस्सलाम बड़े ताकतवर थे, एक आदमी को एक घूसा उन्होंने लगाया तो मर गया, तो आदमी कितना मगरूर हो जाएगा, हम कितने ताकतवर हैं, हम सबको चैलेंज कर सकते हैं लड़ाई, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम डर गए, कहा रब्बी बिमा अनअमत अलैया फलनकून ज़हीरन लिलमुजरिमीन, का मेरे परवरदिगार तो मुझे बड़ी ताकत दिया है, अब तो मेरी हिफाजत फरमा, मैं इस ताकत का गलत इस्तेमाल ना करूँ, ये दुआ उन्होंने की। कैसी नसीहत की, इबरत की बातें हैं। देखिए इस ताकत के साथ आदमी कितना मगरूर हो जाएगा, लेकिन डर गए मूसा अलैहिस्सलाम, तो मुझे बड़ी ताकत दिया है, इस ताकत के ज़रिए मैं लोगों पर जुल्म शुरू कर दूंगा तो क्या होगा, मैं लोगों को मारना शुरू कर दूंगा तो क्या होगा, इसलिए ऐ अल्लाह तू मेरी हिफाजत फरमा और मुझे किसी ऐसे काम और इकदाम से तू महफूज रख। ये आयत भी इसी सूरत के अंदर, सूरह क़सस के अंदर है। अनकबूत पूरी हुई नहीं, जब होगी तो इंशाअल्लाह उसका मतलब आप सुनेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुबारक दिनों में बरकत और सआदत नसीब फरमाए, और इन दिनों की में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत की तौफीक और ताकत अता फरमाए, और जो भी हमसे छोटी बड़ी ज़्यादा कम इबादत होती है शर्फ़ कबूल अता फरमाए, और हमारी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करे, और हम जिस हालत से गुज़र रहे हैं, दुनिया के सारे मुसलमान परेशानियों से गुज़र रहे हैं, तो इन परेशानियों का खात्मा करे, और हमारी परेशानियों का सिलसिला इतना दराज है, इतना लंबा है कि हम सारी रात काफ़ी नहीं है गिन गिन कर करने के लिए कि हमको ये सज़ा है, हमको ये तकलीफ़ है, हमारी ये है, इतनी ज़्यादा परेशानियाँ हैं। ये 5 रातें इसके लिए हैं, एक रात में ये सारी तफसील हम नहीं पेश कर सकते थे, ये 5 रातों में हम अपनी सारी परेशानियों को उसके सामने रखेंगे और उससे मदद चाहेंगे, और उसकी मदद अगर मिल जाती है तो दुनिया की सबसे बाइज़्ज़त कौम हम बनकर इस दुनिया में इज़्ज़त के साथ जिएंगे, और अगर उसकी मदद नहीं मिलती है, उसकी नाराज़गी रहती है, तो फिर दुनिया में कोई ताकत
خود اس نے کہہ دیا بڑی سے بڑی طاقت تمہیں سہارا نہیں دے سکتی. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے, ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے, عبادتوں کو قبول فرمائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہمیں پاکی اور نیکی کی زندگی عطا فرمائے, ہماری پریشانیوں کا خاتمہ فرمائے اور ہمارے تمام بیماروں کو صحت عاجلہ اور شفائے کاملہ نصیب فرمائے. ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت, ان کے درجات کی بلندی اور جنت الفردوس میں ان کا داخلہ فرمائے. زمین کی ہر آفت اور آسمان کی ہر مصیبت سے ہم سب کو محفوظ رکھے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین, وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين, والحمد لله رب العالمين.